जी साहब, वेलकम बैक ऑन स्क्रीन आफ्टर सो लॉन्ग। आपने आंच तेज की और उसके बाद उबाल आया, खुद आप गायब हो गए। पीपल मिस्ड यू। कैसा लग रहा है आपको स्क्रीन पे वापस आके? अच्छा लग रहा है मगर उस वक्त के हालात और आज के हालात में बड़ा फ़र्क है। हाँ। मेरा ख़्याल है कि अब मीडिया की आज़ादी ख़तरे में है और आगे जाके और भी पाबंदियां लगेंगी, तो इसलिए अब हमें बड़े ख्याल के साथ बातचीत करनी पड़ेगी। मेरा ख्याल है जिस किस्म के मुस्बत रिपोर्टिंग हाँ नहीं, स्पेशली सोशल मीडिया। अच्छा। और फिर अब मेरा ख्याल है कुछ नो गो एरियाज़ भी हैं, अब सुनने में आ रहा है रेड लाइंस भी बन रही हैं ख़ुसूसन इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। और आगे जिस किस्म के हालात बन रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट का मेजर रोल होगा इन पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स एंड इन गवर्नमेंट। तो मेरा ख्याल है दिलचस्प रास्ता आगे नज़र आ रहा है। मैच दिलचस्प होने जा रहा है और आपने कहा हालात में बड़ा फ़र्क है। फ़र्क की वजह से तो आपकी चिड़िया भी लाल हो गई है, लेकिन एक तजाद जो मुझे खुला दिखाई दे रहा है वो ये कि आपकी टाई के ऊपर है चकोर, पाकिस्तान का कौमी परिंदा, सामने आपकी चिड़िया पड़ी है। ये दो परिंदे लेकर चल रहे हैं आप? नहीं, ऐसी नहीं बात आयशा, बड़ी तुम ऑब्जर्वेंट हो। एक्चुअली चिड़िया जो है वो मेरी ज़ाती आइडेंटिटी है। अच्छा। और ये पाकिस्तान की आइडेंटिटी है, तो नेशनल आइडेंटिटी मेरी ये है। अच्छा, जब पाकिस्तान की आइडेंटिटी की आप बात करें, मुझे समझ तो आ गई आपकी बात। लग रहा था मुझे तजाद, लेकिन आपने दूर कर दिया। पाकिस्तान की जो खुद मुख्तारी है, आज की टॉप स्टोरी भी है, तो उसकी तरफ आ जाते हैं, बात कर लेते हैं कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, आज प्रेस ब्रीफिंग आई फॉरेन सेक्रेटरी की तरफ से, और उन्होंने बताया कि भारत जो है वो पाकिस्तानी सरजमीन पर भी टारगेट किलिंग में मुलव्वस है और भी केसेस हैं जो कि आहिस्ता आहिस्ता करके सामने लाए जाएंगे, सबूत भी मौजूद हैं। भारत इससे पहले अमेरिका और कनाडा में भी ये काम कर चुका है, तो पाकिस्तान तो उसके लिए वैसे तरने वाला है। अब आप देखें, यहाँ पर जो सवाल आपसे मैंने करना है वो ये कि रिपोर्टेडली आर्मी चीफ ने ये कहा है कि भारत के साथ मुफाहमत का सवाल ही पैदा नहीं होता, कभी सोचना भी ना। दूसरी तरफ आज हमने ये प्रेस ब्रीफिंग देखी है, लेकिन नवाज शरीफ साहब जब वापस आए थे, जब यूके से चले थे, तो एक आया था टाइटल सामने, पुरअमन हमसायगी और मईशत, और जहां पाकिस्तान आए तो स्पीच की और कहा कि हमसायों के साथ हम बिगाड़ कर दुनिया में चल नहीं सकते। इससे जो है ना, कुछ तजियाकार वो ये अंदाजे लगा रहे हैं कि ये तो इब्तदा में ही रिफ्ट आ गई, इनकमिंग प्राइम मिनिस्टर 4th टाइम, और दूसरी तरफ आर्मी चीफ उनके मौक़िफ़ में। आपको भी ऐसा ही लग रहा है? नहीं, मुझे बिल्कुल ऐसे नहीं लग रहा। और बड़ा दिलचस्प सवाल आपने किया कि मियाँ साहब ये कहते रहे और कह रहे हैं, और मैनिफेस्टो में भी है कि नेबरहुड के अंदर मफाहमत होनी चाहिए, अमन होना चाहिए, नॉर्मलाइजेशन होनी चाहिए, और अफ़गानिस्तान और इंडिया का उन्होंने हवाला भी दिया। और दूसरी तरफ आर्मी चीफ ने अभी बता दिया कि रेड लाइन उनके लिए क्या है कि हिंदुस्तान के साथ मफाहमत नहीं हो सकती। तो जाहिर है कुछ लोग इसको, तज्जियाकार मैंने आज सुने, वो ये कह रहे हैं कि ये जो आपने भी कहा कि आगे मसले बनेंगे, कि मियाँ साहब डट जाएंगे और उधर आर्मी चीफ डट जाएगा और लड़ाई झगड़े हो जाएंगे, क्योंकि पहले भी मियाँ साहब के साथ इस्टेब्लिशमेंट का यही इशू रहा है। जब वो नरेंद्र मोदी के साथ कुछ ओपनिंग करना चाह रहे थे तो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से रोका गया, और वो रुके नहीं, तो फिर एक किस्म का उनको एक्सक्यूज़ मिल गया टू गेट रिड ऑफ हिम। तो अब मैं समझता हूँ ऐसी सिचुएशन अब नहीं है। लेट मी एक्सप्लेन। अच्छा। वो ये है कि देखिए अब डेवलपमेंट्स यहाँ क्या हो रही हैं। सबसे पहले अजीत डोवल साहब जो कि उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, उन्होंने तो ओपनली कह दिया है कि हम पाकिस्तान को नहीं छोड़ेंगे, यहाँ तक कि हम बलूचिस्तान के अंदर सेसेशन करवाएंगे और आज़ाद कश्मीर जो हमारा है उसको भी हम वापस हिंदुस्तान में हज़ब कर लेंगे। ये उनका ओपन स्टेटमेंट है। और अभी भी नरेंद्र मोदी साहब भी इसी किस्म की बातें कर रहे हैं कि अब ये तो हमने कर लिया 370 को ख़त्म करके, और अपना कश्मीर उसको तो फेडरल गवर्नमेंट के अंदर आ गया, उसका स्पेशल स्टेटस ख़त्म हो गया, और अब अगला स्टेप ये है कि आज़ाद कश्मीर, जिसको पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर कहता है, वो भी हमारा हिस्सा होगा। तो एक तरफ तो ये खुलेआम उनकी ये एक फ़लसफ़ा, स्ट्रेटिजिक डिफेंस जिसे वो कहते हैं, ऑफेंसिव डिफेंस, इसको ये चल रहा है। अच्छा। दूसरी तरफ आपने देखा कि हिंदुस्तान, नरेंद्र मोदी हमेशा जबकि इलेक्शंस के करीब आते हैं तो वहाँ पाकिस्तान का कार्ड खेला जाता है। पाकिस्तान के अंदर इलेक्शंस में इंडिया कार्ड नहीं खेला जाता। इंडिया के इलेक्शंस के अंदर जब से नरेंद्र मोदी साहब आए हैं, हमेशा वो पाकिस्तान कार्ड खेलते हैं। पिछली दफ़ा वो स्ट्रेटेजिक स्ट्राइक्स की बात हुई एंड सो ऑन, सर्जिकल स्ट्राइक्स एंड सो ऑन। तो अब भी कुछ लोग समझते हैं कि अगली इंडिया की इलेक्शन तो तीन एक माह में तो शायद नरेंद्र मोदी फिर वो कार्ड प्ले करे
اور اس لیے وہ یہاں کچھ نہ کچھ گڑبڑ کرنے کی کوشش کریں جس کے بیسس کے اوپر پھر وہ کچھ حملے کرنے کی کوشش کریں. اچھا تو ایک تو یہ خدشہ رہتا ہے بیکاز آبویسلی اسٹیٹس کو تیار ہونا پڑتا ہے کہ اگر اس قسم کی کوئی چیز ہو تو اس کے لیے تیاری ہونی پڑتی ہے, تو سگنلنگ کرنی پڑتی ہے. اچھا اب پاکستان کی طرف سے یہ آرمی چیف کا یہ سگنل ہے ٹو انڈیا اچھا کہ, اور یہ جو پریس کانفرنس ہوئی ہے یہ بھی سوچی سمجھی پریس کانفرنس ہے. یہ پہلے جب یہ لوگ مارے گئے یا اس سے پہلے سب کو پتا تھا کہ انڈین ہینڈ ہے یہاں, تو اس لیے مگر اس وقت اس کا ذکر نہیں آیا جس طریقے سے اب آیا ہے فوکسڈ. اور اس سے 1 دن یا 2 دن پہلے خبریں یہی ہیں کہ آرمی چیف نے کہیں بیٹھ کے ایک مجمع میں یہ کہا ہے کہ ہم مفاہمت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں کیونکہ انڈیا تو پاکستان کا وجود ہی نہیں مانتا, وہ تو پہلے دن سے اس کے خلاف ہے. تو یہ رپورٹڈ یہ بات آئی ہے. تو ان چیزوں کو آپ مگر ملا لیں, ایک طرف رکھیں آپ سگنلنگ, پاکستان سگنل کر رہا ہے انڈیا کو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ آپ مداخلت کر رہے ہیں جی. اگلا سگنل کیا ہے کہ ہم نہیں آپ کے ساتھ مفاہمت کریں گے اگر یہی راستہ رہا. مگر تیسرا سگنل کیا ہے؟ تیسرا سگنل ہے ایران کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے. دیکھیے ایران نے یہ جو 3 سٹرائکس کی ہیں, ایک سیریا میں, ایک عراق میں اور ایک پاکستان میں, یہ سوچی سمجھی ایک چال تھی ان کی طرف سے. اچھا مگر سیریا میں اور عراق میں تو پہلے بھی ان کی مداخلت رہی ہے اور وہاں سے کوئی ری ایکشن نہیں آتا بیکاز وہاں کوئی ایسے گھس بیٹھیے ہیں جو کہ عراق کو ڈسٹیبلائز کر رہے ہیں اور امریکہ کے کہنے کے اوپر وہ کر رہے ہیں. ایران کا جو نیریٹو ہے, بیانیہ ہے, وہ یہ ہے کہ امریکہ جو ہے اسرائیل کے ساتھ مل کے ایران کو ڈسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے بیکاز ایران ایک واحد ملک ہے جو کہ اسرائیل کے خلاف کھڑا ہے اور اوپنلی کہہ رہا ہے اور حزب اللہ کو سپورٹ کر رہا ہے اینڈ ہوتھیز کو سپورٹ کر رہا ہے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران نے فیصلہ کیا کہ یہ وقت آ گیا ہے کہ ایک سگنل ان کو بھی دینا ہے. اچھا انہوں نے کیا سگنل دیا؟ انہوں نے وہاں 2 سٹرائکس کر دیں. اب پاکستان کے اندر سٹرائک کرنے کا کیا فائدہ تھا؟ اچھا اس کا بھی میں آپ کو بتا دوں, ایران کے اندر بھی الیکشن ہونے جا رہے ہیں مارچ میں. اچھا ایران کے اندر لیجسلیٹو پارلیمنٹری الیکشنز ہونے جا رہے ہیں. ایران بھی اس وقت دکھانا چاہتا ہے اپنی عوام کو, وہ نیشنلسٹ فرور جو ہوتا ہے نا اگریشن کا, کہ ہم بھی ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم نہیں آگے گھٹنے ٹیک دیں گے. تو ایران اپنی عوام کو بھی اپنی ہارڈ لائن دکھانا چاہ رہا ہے. اب اس میں انہوں نے یہ سوچا کہ یہ 2 تو ہم کرتے رہتے ہیں, ذرا ادھر پاکستان کے ساتھ بھی ہو جائے. پاکستان بردرلی نیشن ہے اور ہم تو ہمیشہ یہی کہیں گے کہ جی ہم نے پاکستان کو اٹیک نہیں کیا, وہاں تو وہ گھس بیٹھیے ہیں جو کہ بیکڈ بائی اسرائیل اینڈ امریکہ جو ہمیں ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہم نے تو ان کے خلاف ایکشن لیا. تو یہ سوچ کے انہوں نے اس کمبائنڈ اسٹریٹجی کی ہے. اچھا. اس کے پیچھے جو ہمارا شک ہے, ہمارا شک یہ ہے کہ ایران اینڈ انڈیا ویری کلوز. انڈیا اور ایران کا جو نیکسس ہے اس کے 2-3 پہلو ہیں. اچھا. اور ہو سکتا ہے کہ یہ بھی جو پاکستان کے اوپر جو انہوں نے سٹرائک کی ہے, ہو سکتا ہے کہ یہ آئیڈیا بھی انڈیا نے ان کو دیا ہو کہ یہ انڈیا چیک کر رہا ہے کہ پاکستان کیسے ری ایکٹ کرے گا کہ نہیں, اور ایران سے کروا کے دیکھا جائے کہ پاکستان کیا کرتا ہے کہ نہیں. اسی لیے آلدو اٹس اے برادرلی کنٹری, ہم نے بالکل سوئفٹ ریٹیلیشن کی ہے اور وہیں روک دیے تاکہ اس چیز کو آگے نہ بڑھنا جائے. مگر ہمارا ڈیٹرنس جو ہے وہ پیغام ایران کو اتنا نہیں دیا آپ نے انڈیا کو. افغانستان تو دیکھیے وہ تو they are not striking missiles on us. But TTP activities of TTP. ہاں مگر یہ basically is a message for India. تو یہ سگنلنگ ہو رہی ہے before the Indian elections and before the Iranian elections, جس میں وہ پاکستان کو ایکسپلوئٹ کرنا چاہ رہے ہیں دونوں سائڈس. اور پاکستان نے جو ریسپانس دیا ہے ٹو ایران ان کو بھی بتا دیا ہے, although they are a brotherly country, اور ادھر انڈیا کو بھی یہ پیغام چلا گیا. جسٹ آن اے لاسٹ پوائنٹ, انڈیا اور ایران کا جو نیکسس ہے وہ کافی گہرا ہے. وہ انڈیا از ون آف دا 2 countries لائک چائنا اینڈ انڈیا. ایران سینکشنز میں ہے, اس کے جو تیل ہے اس کے اوپر پابندیاں لگی ہوئی ہیں, وہ بیچ نہیں سکتے. ان کا جو بیشتر تیل ہے اس وقت سینکشنز بریک کر کے انڈیا اور چائنا لے رہے ہیں ان سے. سو ایران از ویری کلوزلی لنک ٹو چائنا اینڈ انڈیا ان ٹرمز آف آئل سپلائز. انڈیا از دی اونلی کنٹری جس نے امریکن ایمبارگو کو توڑا ہے, اور اس کے خلاف امریکہ بھی کچھ نہیں کر سکتا. اسی لیے امریکہ اور انڈیا جو ہے وہ چاہ بہار پورٹ کو بھی ڈیولپ کر رہا ہے, اور وہاں سے ایک سڑک بنا رہا ہے ٹورڈز افغانستان, تاکہ یہ پاکستان کے ساتھ جو افغانستان کی ڈپینڈنس ہے اس کو بھی ختم کیا جائے. تو یہ کافی انٹرسٹنگ نیکسس ہے, اور یہ عین ممکن ہے کہ یہ جو پاکستان کے اوپر اسٹرائک کی ہے ایران نے, یہ انڈیا کے ساتھ کچھ سوچ وچار کر کے کی ہے, اور انڈیا از آلسو ٹیسٹنگ دا واٹرس. اور یہ جو ہم نے جو بیان دیا ہے آرمی چیف نے بھی, اور جو ادھر فارن سیکرٹری نے بھی جو کہا ہے, یہ سوچا سمجھا بیان ہے, اس کو
ایز اے سگنل دیکھنا چاہیے کہ اف انڈیا ٹرائز ٹو ڈو سم تھنگ وی آر ریڈی فار اٹ. اچھا چلے یہ نواز شریف صاحب کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ جی وہ آئیں گے تو وہ یہ کریں گے اور آرمی چیف جو ہے وہ کہیں گے یہ نہیں ہو سکتا. دس از پیورلی ان لوکل ٹیکٹیکل سینس جو چیز ہو رہی ہے. نواز شریف صاحب اتنے بیوقوف نہیں ہیں کہ وہ آ کے آرمی چیف کے ساتھ لڑائی جھگڑا کر لیں آن این ایشو ایز سینسٹیو ایز دس. اور یہ بات جو ہوتی ہے یہ مل جل کے بات آگے بڑھتی ہے. اور اگر کوئی نارملائزیشن بھی ہونی ہوگی تو وہ دیکھنا پڑے گا کہ نریندر مودی الیکشن سے پہلے کیا کرتے ہیں, کس طریقے سے, اور اس کے بعد ان کا رویہ کیا ہوتا ہے. تو پھر جا کے یہ بات آگے بڑھے گی. ایسے نہیں ہوگا کہ نواز شریف آئیں گے اور کہیں گے جی میں نے تو انڈیا کے ساتھ ہینڈ شیک کرنا ہے, وہ گالیاں دے رہے ہوں یا وہ آپ کے خلاف کوئی اسٹریٹجی بنا رہے ہوں. ایسے نہیں ہوگا. اٹس گوئنگ ٹو بی اے سوفسٹیکیٹڈ اپروچ.